लड़कियों का शिकारी पार्ट 29। अस्सलामु अलैकुम मेरे मोहतरम नाजरीन, अगर आप इस नावल की पूरी 50 एक साथ देखना चाहते हैं तो इसी एक वीडियो में हमारे 2000 सब्सक्राइबर पूरे करवाएं। जो वीडियो देख रहा है लाइक करके कमेंट्स ज़रूर करे और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा टारगेट पूरा करवाएं। अगर आज 2000 सब्सक्राइबर पूरे ना हुए तो फिर इस नावल की आप ये लास्ट किस्त देखेंगे और अपलोड नहीं होगी। शुक्रिया। मैं मिस आमना को उसी गली में छोड़कर वापस आया जहां से उसको मैंने पिक किया था। फिर मैं अपने घर वापस आ गया। अम्मी ने दरवाज़ा खोला, मैंने सलाम किया। अम्मी ने कहा कि तुम कहाँ चले गए थे और ये बताओ तुमने दोपहर का खाना खाया है या नहीं। मैंने कहा अम्मी मैं दोस्तों के साथ कहीं गया हुआ था और मैंने दोपहर का खाना भी खा लिया है। अम्मी ने कहा कि चलो ठीक है, तुम अपने रूम में बैठो, मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। मैंने कहा अम्मी चाय बना के दे दो, मेरे सर में थोड़ा सा दर्द हो रहा है। अम्मी ने कहा चलो तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। मैं अपने रूम में आकर बैठ गया। अचानक ही मेरे दिमाग में वो जीना लड़की आ गई, बलोच जिसने कहा था कि मुझे सक्खर से ले जाओ और हम लोग कोर्ट मैरिज करते हैं। अब तक मैंने जितनी भी लड़कियां देखी थी या जिनसे मिला था उन सब से ज़्यादा खूबसूरत थी वो जीना। लोग कहते हैं ना कि पठानों और बलोचों में खूबसूरती ज़्यादा होती है। यकीन जाने कि उन्होंने बिल्कुल सच बोला था, क्योंकि जीना जितनी खूबसूरत थी वो जन्नत की हूर लगती थी। मैं बस उसे याद कर रहा था। मोबाइल मेरे हाथ में था, सोच रहा था कि मैसेज करूं, मगर उसने मुझे सख्ती से मना किया था, क्योंकि बलूच लोग बहुत सख्त होते हैं। वो अगर अपनी किसी औरत को किसी से बात करता देख लें तो वो डायरेक्ट गोली मार देते हैं। और जीना ने भी मुझे मना किया था। उसने कहा था कि जब भी राब्ता करना होगा तो मैं खुद आपसे राब्ता करूंगी। मैं अब शिद्दत से जीना को याद कर रहा था। खैर थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मेरी अम्मी मेरे लिए चाय बनाकर ले आई। अम्मी ने कहा कि चाय पी लो। फिर अम्मी अम्मी अपने अब्बू के रूम में चली गई। वो तुम्हें बुला रहे हैं, वो भी चाय पी रहा है। मैंने कहा जी अम्मी मैं चाय पीकर आ रहा हूँ। बस मैंने चाय पी और फिर अब्बू के कमरे में चला गया। अब्बू ने कहा कि हाँ भाई माजिद बेटा, तुम सुबह फिर चलना है तुम्हारी दुकान का सामान लेने के लिए, सदर मोबाइल मार्केट। मैंने कहा जी अब्बू, मैंने पैसे निकलवा कर रखे हुए हैं 6 लाख रुपए, वो लेकर चलेंगे और तुम्हारे लिए सामान लेकर आएंगे। मैंने कहा जी अब्बू। और फिर रात का वक्त हो गया। मैं बाहर दोस्तों के पास चला गया होटल पे लूडो खेलने के लिए। फिर रात को 10 बजे मैं घर वापस आया, खाना खाया और सो गया। सुबह मैं उठा, नाश्ता किया और सतारा को लेकर स्कूल चला गया। सतारा को मैंने स्कूल छोड़ा। मिस आमना से दोबारा मेरी मुलाकात हुई। मिस आमना आज बहुत खुश लग रही थी और मुझे ज़बरदस्ती बिठा दिया, चाय और बिस्किट मंगाया। और फिर मिस आमना मुझसे पूछने लगी, हाँ माजिद ये बताओ कल तुम्हें अच्छा लगा था। मैंने कहा मिस कल मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं जन्नत की वादियों की सैर कर रहा था। मिस कहने लगी कि माजिद मुझे बहुत अच्छा लगा था, मेरी ज़िंदगी का यादगार तरीन दिन था कल वाला, मुझे बहुत सुकून मिला था। तकरीबन 30 मिनट तक मैं उसके साथ बैठा रहा। फिर मैं घर की तरफ रवाना हो गया। घर आया तो अब्बू ने कहा कि मैंने एक दोस्त से गाड़ी लेकर आ जाता हूँ, 2 बजे हम लोग सदर मार्केट चलेंगे। तुम अपनी बहन को भी स्कूल से ले आना, उसके बाद आराम से चलेंगे। मैंने कहा ठीक है अब्बू। वक्त का पता ही नहीं चला, मैं सतारा को लेकर वापस आ गया। खाना खाया। खाना खाने के बाद मैं और अब्बू सदर मोबाइल मार्केट के लिए रवाना हो गए। हमने जाकर तकरीबन 6 लाख रुपए का सामान खरीदा और लाकर दुकान में रख दिया। अगले दिन हमारी ओपनिंग थी। मैंने सब दोस्तों को बता दिया था कि भाई कल सुबह मैं दुकान की ओपनिंग कर रहा हूँ, कुरान खानी होगी और बिरयानी भी होगी और मिठाई भी तकसीम होगी, तो आप सब दोस्त टाइम पर पहुंच जाना। और फिर अगले दिन हमने दुकान की ओपनिंग की, कुरान खानी हुई, दुआ हुई और फिर बिरयानी भी खिलाई और मिठाई भी तकसीम की। और फिर मेरी दुकान मोबाइल की शुरू हो गई। मैंने दुकान का नाम अपनी बहन के नाम पर रखा, सतारा कम्युनिकेशन।
اور پھر کسٹمر کا آنا جانا شروع ہو گیا۔ کافی لوگ آ رہے تھے جا رہے تھے، کوئی جیز کیش کروا رہا تھا تو کوئی ایزی پیسہ کروا رہا تھا، کسی کو چارجز چاہیے تھے تو کوئی ہینڈ فری لے رہا تھا تو کوئی ڈیٹا کیبل لے رہا تھا۔ مطلب کہ میرا کام چل پڑا تھا۔ صبح میں کام پر جاتا تھا اور رات میں دکان بند کر کے واپس آتا تھا۔ اب میری زندگی محدود ہو گئی تھی۔ 2 دن ہی گزرے تھے کہ ایک لڑکی آئی، مجھ سے اپنا نمبر پر لوڈ کروایا، لیکن جب پیسے دیکھنے لگی تو اس کے پاس پیسے نہیں تھے۔ شاید وہ پیسے یا تو گھر پر بھول آئی تھی یا پھر کہیں راستے میں گرا کر آ گئی تھی۔ مجھے کہنے لگی کہ بہت بہت معذرت، میں پیسے گھر بھول آئی ہوں یا پھر کہیں راستے میں مجھ سے گر گئے ہیں۔ 2000 روپے کا اس نے پیکج کروایا تھا، منتھلی پیکج۔ اب وہ لڑکی تھی بہت خوبصورت، کہنے لگی میرا نام زویا ہے اور میں سامنے ہی گلی میں رہتی ہوں، آپ اگر برا نہ مانیں تو میں جا کر گھر سے پیسے لے کر آتی ہوں، آپ میرا یقین کریں میں واپس ضرور آؤں گی۔ میں نے کہا زویا جی آپ پریشان نہ ہوں، آپ آرام سے جائیں، جب آپ کا دل چاہے آپ پیسے دے دیجیے گا۔ مجھے جیسے ہی میں نے یہ کہا تو میں نے دیکھا کہ وہ تھوڑی سی مطمئن ہو گئی تھی، ورنہ اس کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ زویا نے اپنا نمبر بھی مجھے لکھوا دیا اور پھر وہ چلی گئی۔ میں کام میں بزی ہو گیا۔ تقریباً 1 گھنٹہ گزرا تھا کہ وہ پیسے لے کر دوبارہ میری دکان پر آئی اور کہنے لگی کہ آپ کا بہت بہت شکریہ، یہ لیجئے 2000 روپے۔ میں نے کہا کہ زویا آپ کا بہت بہت شکریہ جو آپ ٹائم پر لے آئیں۔ زویا کہنے لگی کہ میں نے آپ سے زبان کی تھی، آپ کا نام کیا ہے؟ میں نے کہا میرا نام ماجد ہے۔ کہا آپ کی دکان کا کارڈ مل سکتا ہے؟ میں اپنی دکان کا کارڈ دیا اور وہ چلے گئی۔ میں صبح 10 بجے دکان کھولتا تھا اور رات کو 10 بجے بند کر دیتا تھا۔ کام میرا ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا۔ رات کو میں نے دکان بند کی اور گھر آ گیا۔ میں نے کھانا کھایا اور پھر اپنے روم میں آ گیا۔ میں بھی سونے ہی والا تھا کہ میرے موبائل پر میسج آیا۔ میں نے میسج دیکھا تو ان نون نمبر تھا۔ میسج میں سلام تھا، میں نے سلام کا جواب دیا۔ پھر اگلا میسج آیا کہ آپ نے مجھے پہچانا؟ میں نے کہا نہیں، میں نے آپ کو نہیں پہچانا۔ تو اس نے میسج میں لکھا کہ میں زویا ہوں جو آج آپ کی دکان پہ آئی تھی۔ میں نے کہا جی کوئی کام ہے؟ اس نے کہا نہیں، بس آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا، آپ جیسے اچھے انسان بہت کم ہی ہوتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں کوئی بات نہیں ہے، ہو جاتا ہے کبھی کبھار، ایسا انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، پیسے گھر بھول کے آ جاتا ہے۔ آپ کو کبھی بھی اس طرح پیکج وغیرہ کروانا ہو تو آپ مجھ سے میسج کر دیا کریں، میں کر دیا کروں گا۔ اب ہمارے درمیان بات چیت ہونا شروع ہو چکی تھی۔ وہ مجھ میں دلچسپی لے رہی تھی اور میں اس میں دلچسپی لے رہا تھا۔ ہمیں بات کرتے کرتے 2 گھنٹے ہو گئے تھے۔ میسج پہ بات چل رہی تھی، پھر مجھے کہنے لگی ماجد آپ بہت اچھے ہیں، میرا نمبر سیو کر لیں۔ میں نے آپ کا نمبر سیو کیا ہے۔ اور پھر میں سو گیا اور وہ بھی سو گئی۔ صبح میں جیسے ہی اٹھا تو صبح اس کا میسج آیا ہوا تھا گڈ مارننگ کا۔ میں نے گڈ مارننگ کہا، فریش ہو کر ناشتہ کیا اور دکان پر آ گیا۔ اب میں دکان پر کسٹمر دیکھ رہا تھا اور اس کے مسلسل میسیجز بھی آ رہے تھے۔ میں اسے میسیجز کا جواب بھی دے رہا تھا، شاید میں اسے اچھا لگا تھا۔ تو وہ بھی بہت اچھی تھی، مگر وہ تھی شادی شدہ، 25 سال سے 26 سال کی لگتی تھی، بہت خوبصورت تھی۔ مجھ سے بات کرتے کرتے اس نے کہا کہ ماجد مجھے اکیلے میں کب ٹائم دے رہے ہو؟ مطلب کہ وہ مجھ سے اکیلے میں ملنا چاہتی تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ کیا چاہتی تھی۔ میں نے کہا کہ اتوار والے دن میں دکان بند رکھتا ہوں، اتوار کو ملتے ہیں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، اتوار کو مجھے کہیں لے کر چلیے گا جہاں کوئی بھی نہ ہو، آپ ہوں اور میں ہوں۔ مطلب کہ وہ کھل کر تو نہیں بتا رہی تھی کہ وہ منہ سے کس لیے ملنا چاہتی ہے، مگر اس نے باتوں باتوں میں بتا دیا تھا کہ وہ میرے ساتھ کیا کچھ کرنا چاہتی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر دن گزرتے گئے، میں کام میں مگن تھا۔ کئی ایسی لڑکیاں آئیں جو مجھے دکان پر لائن مارتی تھیں۔ یہ موبائل کا کام ہی ایسا ہے کہ یہاں لڑکیاں اور آنٹیاں ضرور آتی ہیں اور سیٹ بھی آسانی سے ہو جاتی ہیں۔ آپ زویا کو ہی دیکھ لیں کتنی آسانی سے سیٹ ہو گئی تھی۔ آج ہفتے کا دن ختم ہو گیا تھا، صبح اتوار تھا، میری اتوار کو چھٹی ہوتی تھی، میں دکان بند رکھتا تھا۔ رات کو میں اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا، مجھے میسج آیا صبح 11 بجے مجھے فلان جگہ سے پک کر لینا، جہاں دل چاہے مجھے لے چلیے گا۔ اب میرے پاس کوئی جگہ نہیں تھی، اس لیے میں نے سوچ لیا کہ اب 2 گھنٹے کے لیے گیسٹ ہاؤس بک کرواؤں گا اور وہیں لے کر جاؤں گا زویا کو، اور پھر میں سو گیا۔
صبح 10 بجے اٹھا، نہا دھو کر فریش ہوا، ناشتہ کیا اور گوگل پہ سرچ کیا تو ایک گیسٹ ہاؤس کا نمبر ملا۔ میں نے کال کر کے گیسٹ ہاؤس بک کروا لیا اور 11 بھی بج گئے تھے۔ میں تیار ہو کے اسی جگہ پہنچا جہاں زویا نے مجھے بلایا تھا۔ زویا نقاب کر کے پہلے سے وہاں پر موجود تھی، کھڑی تھی۔ میں نے اسے بائک پر بٹھا دیا اور ہمارے علاقے سے کافی دور ایک گیسٹ ہاؤس میں لے آیا۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ناول کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے کمنٹ باکس میں پارٹ نیکسٹ لکھیں۔ شکریہ۔